راستہ دشوار گزار نہیں ہے، ارادے مصمم ہونے چاہیے۔ دریا کے بالکل ساتھ کنارے پہ خوبصورت بڑے پہاڑوں کے بیچ میں یہ روڈ ہے، یہ نیلم ویلی کا سفر ہے۔ انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان کے صدر سردار ممتاز انقلابی اپنے ساتھیوں کو ملنے کے لیے دعا ہیں، اپنے ساتھیوں کی اپنا اللہ رات کی ہم باڑیاں شاید ممتاز عباسی صاحب کے پاس، اور اس کے بعد وہاں سے باڑیاں سے ہم جو ڈیزاسٹر ہوا ہے وہاں لوگ ساتھیوں سے اظہار ہمدردی کریں گے، اور دشوار گزار راستوں سے گزر کر ہی اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچنا اظہار محبت ہے، اظہار یکجہتی ہے۔ اور اگر یہ سوچا جائے کہ ایک طرف دریا دوسری طرف باڑ اور بہت دشوار گزار راستے ہیں، یہ ناممکن ہے، کوئی چیز ناممکن نہیں ہوتی ہے، حوصلہ بڑا ہونا چاہیے۔